بسم اللہ الرحمن الرحیم. نرمی اور بردباری یہ مومنوں کی ایک عظیم زینت ہے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، نرمی جس چیز میں ہوتی ہے اسے زینت بخشتی ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ نرمی فرمانے والا ہے اور نرمی کو پسند فرماتا ہے، اور نرمی پر وہ کچھ عطا فرماتا ہے جو سختی پر نہیں عطا فرماتا. ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم سختی کریں گے تو ہمارا کام ہو جائے گا، لیکن پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ نسخہ دے دیا کہ سختی پر جو ہے اللہ وہ عطا نہیں کرتا جو نرمی پر عطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں نرم اور بردباری کا نور عطا فرمائے.